ये कहकर जो गिरा कूपे में قیامت کا سما کیا ہوتا اس سے بڑھ کر بھی قیامت کا سما کیا ہوتا قتل داماد رسول دوسرا کوفے میں مالک شہادت پائی آج مسجد میں علی نے ہے شہادت پائی غم یہ احمد محمد کے علم دار کا ماتم کر لو نبیوں کے مددگار کا ماتم کر لو مل کے جبریل کے اس تاج کا پرسا دے دو تلوار کا ماتم کر لو مقتدر کا ماتم